اور پھر بات کی بات میں آپ کو بتاتی ہوں. حقیقت میں جب ہم نہیں دیکھتے تھے میری شادی تھی, میں کارڈ نہیں دے تھی, سامنے سے بولا آپ میرے کو کارڈ نہیں دو گے. وہ چھوٹی چھوٹی باتیں, وہ زبردستی کارڈ لیتے تھے, اگر نہیں دیتے تو وہ ٹورچر کرتے تھے کہ تمہاری کتنی ہمت, تمہاری کتنی اوقات, تم ہمیں انوائٹ نہیں کرو گے. یہ ان کے سبب ہوتے تھے. ہماری مجبوری تھی, ہمیں ریسلنگ کرنا تھا. ہم آج بھی اسی بات کریں گا کہ بول جو آپ اتنے سال کیوں لگے بولنے میں, ہماری مجبوریاں تھیں, نہیں بول پائے ہم. آج ہم بولے ہیں, آپ سنیے, ہمیں نیا دلوائیے, ہماری یہی درکار ہے, ہماری یہی آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے. اور ایک بات اور میں بتا رہا ہوں, پھر سب نے اپنے بیان میں ایک اور چیز بولی ہے کہ ہر ایک مہینے بعد, دو مہینے بعد ایک نئی لڑکی لے آتے ہیں, ہم نہیں لے کے آتے. آپ نے کتنی لڑکیوں کے ساتھ کیا, وہ لڑکیاں ہمت کر کے آگے آ رہی ہیں.